बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िक्रुल अंबियाए इबादतुन, अल्लाह के नबियों का ज़िक्र इबादत है। इसी बिना पर हमने सिलसिला अंबिया अलैहिस्सलाम का शुरू किया हुआ है। आज बात करेंगे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दो बीवियाँ थीं। बड़ी बीवी हज़रत सारा, जिसमें से आपकी औलाद नहीं हो सकी। फिर आपने हज़रत हाजरा, जो कि मिस्र के बादशाह की शहज़ादी थी, उनके साथ शादी की और बच्चा पैदा हुआ। जूँ ही बच्चा पैदा हुआ, हज़रत सारा हज़रत हाजरा से नाराज़ रहने लगी। उनके दिल में उनके ख़िलाफ़ हकारत पैदा हो गई। जब हकारत पैदा होती है तो फिर अल्लाह की तरफ से हुक्म आता है कि ऐ इब्राहीम, अपने इस नौमौलूद बेटे इस्माईल को साथ ले लीजिए, हज़रत हाजरा को साथ ले लीजिए और जिब्राईल जहाँ आपको लेकर जा रहा है उसके साथ चलते जाइए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ऊँट लेकर आए, इंसानी शक्ल में आए। हज़रत हाजरा, हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल को साथ लेकर चलते चलते जितने दिन का सफ़र था, सफ़र करने के बाद जहाँ पर अब खाना काबा मौजूद है, जहाँ पर ज़मज़म का चश्मा है, यहाँ पर आकर डेरा लगाया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वहाँ से चले गए। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वापस आने लगे तो हज़रत हाजरा पीछे से कहती हैं, ऐ मेरे सर के ताज, ऐ इब्राहीम, ये तो बताओ, एक मशकीज़ा पानी का है, कुछ खजूरें हैं, मैंने कैसे गुजारा करना है? आप जा रहे हैं, आप खामोशी से चल दिए। फिर हज़रत हाजरा ने पूछा, क्या ये अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह की मर्ज़ी है? जब कहा अल्लाह का हुक्म है, आपने सर हिला दिया और यूँ हज़रत हाजरा ने पढ़ा, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमन नसीर, मेरे लिए मेरा अल्लाह काफ़ी है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम चल दिए। हज़रत हाजरा, अब ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक तन्हा औरत है और अपने नौमौलूद बच्चे के साथ है। चारों तरफ संगलाख पहाड़ हैं, काले रंग के पहाड़ हैं। अब जब पहली रात वहाँ पर आई होगी, सख्त काली स्याह रात, चारों तरफ पहाड़ों की स्याही, उस स्याही में ना कोई इंसान, ना इंसान ज़ाद कोई। उस वक्त जब हज़रत हाजरा अकेली बैठी होंगी, क्या खौफ होगा, क्या डर होगा। मगर उस अल्लाह की बंदी ने तवक्कल तो इल्लल्लाह करके अपने दिन गुजारना शुरू कर दिए। दिन गुजरते गए। 2-3 दिन के बाद पानी ख़त्म, खजूरें ख़त्म। अब हज़रत हाजरा को प्यास महसूस होती है। बेटे को दूध पिलाना चाहा, दूध नहीं है। बेटा प्यास की शिद्दत में निढाल हो चुका है। हज़रत इस्माईल को एक जगह पर लिटाया, वो पानी के लिए तड़प तड़प कर, बिलक बिलक कर रो रहा है। हज़रत हाजरा पिदरी मोहब्बत में, अपने बेटे की मोहब्बत में सरपट भागी। कभी सफ़ा की पहाड़ी की तरफ, कभी मरवा की पहाड़ी की तरफ जाती और फिर बच्चे के पास वापस आ जाती, शायद कहीं से पानी का आसार नज़र आए। अब जब 7वां चक्कर लगाकर आ रही थी, गिरी और बेहोश होने वाली थी कि एक इंसान को देखा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक इंसानी शक्ल में आया हुआ था। ये खुश हो गई, फ़ौरन खड़ी हुई और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपने पर से वहाँ पर मारा और वहाँ से हज़रत इस्माईल के कदमों से पानी का चश्मा निकला। हज़रत हाजरा बहुत खुश हुई, पानी के साथ साथ मट्टी लगाई और कहा ज़मज़म। मेरे नबी ने फरमाया, अगर अम्मा हाजरा ये ना कह देती कि ज़मज़म, तो ये पूरी कायनात पर ये पानी फैल जाता। अब पानी, ये ज़मज़म का पानी वो है जो भूख भी मिटा देता है, प्यास की शिद्दत भी कम कर देता है। पानी पी रही हैं। वहाँ फिर कबीला जुरहम के लोग आकर आबाद हुए। उन्होंने हज़रत हाजरा, हज़रत इस्माईल की किफ़ालत अपने ज़िम्मे कर ली। यूँ ये ख़ानदान बढ़ता चला गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गाय बगाए चक्कर लगाते, आते, मिल के चले जाते। एक बार आप फ़लस्तीन में थे कि आपको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक और आज़माइश में डाला गया। इब्राहीम, काबे में जाओ, वहाँ पर जाकर जो तेरा 12 साल का इस्माईल है, उसको मेरी राह में कुर्बान कर दो। ये ख्वाब देखा। ख्वाब देखने के बाद चल दिए, मक्का में आए। अब कैसे माँ को कहे बाप, मेरी अकलौती औलाद मेरे हवाले कर, मैं इसको ज़बह करने जाता हूँ।
نہیں کہہ سکا ماں باپ۔ 86 سال کی عمر ہے، 90 سال کی عمر میں ایک 90 سال کا بابا کیسے اپنے بیٹے کو ذبح کر سکتا ہے؟ حضرت ہاجرہ کے پاس بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہاجرہ اس کی تیاری کراؤ، میں اس کو دعوت پر لیے جاتا ہوں، میرے دوست کی دعوت ہے، اس کو دعوت کھلانے کے لیے لے جا رہا ہوں۔ حضرت ہاجرہ خوش ہو گئیں، جلدی جلدی حضرت اسماعیل کی تیاری کرائی، نہلایا، تیل لگایا، خوبصورت بنا کر باپ کے ساتھ بھیج دیا۔ اب اسماعیل علیہ السلام ساتھ ہیں، ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ میں رسی اٹھائی ہوئی ہے، ایک ہاتھ میں چھری اٹھائی ہوئی ہے، جا رہے ہیں، یہ چل دیے، ادھر شیطان آ گیا، بہکانے لگا حضرت ہاجرہ کو۔ یہ کوئی دوست کی دعوت نہیں ہے، یہ اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ حضرت ہاجرہ نے جب سنا کہ اللہ کی راہ میں قربان کرنے جا رہا ہے تو حضرت ہاجرہ نے کہا مجھے لگتا ہے تو شیطان ہے، اللہ کی راہ میں میرا ایک اسماعیل نہیں، اگر میرے ہزاروں اسماعیلوں میں قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ پھر شیطان حضرت اسماعیل کے پاس آیا، کہا یہ تو تیرا باپ تجھے کسی دوست کی دعوت پر لے کر نہیں جا رہا، اللہ نے اس کو خواب میں بتایا ہے بیٹے کو ذبح کر دے، تجھے مارنے کے لیے جا رہا ہے۔ بیٹے نے کہا اگر میرے رب نے کہا ہے تو میں ایک میری کیا جان ہے، میری ہزاروں جانیں ہوں میں اللہ کی راہ میں دینے کے لیے قربان ہوں۔ اب ابراہیم علیہ السلام کے پاس آیا، خواب کی بات ہے، ایسے خواب نظر آ جاتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کنکریاں اٹھائیں اور پھینکی اس کی طرف، شیطان کو ماری، یہ آج بھی روایت چلی آ رہی ہے۔ اب جب شیطان بھاگ گیا، حضرت ابراہیم نے کہا اسماعیل میں نے خواب دیکھا ہے، میں تجھے اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہوں۔ بیٹا بھی اسماعیل تھا، کہا بابا جس طرح تو نے دیکھا ہے اسی طرح کر ڈال، مگر ابا اتنی بات یاد رکھنا میری لاش کو میری ماں کے پاس مت لے کر جانا، اس کی ایک اولاد ہے، وہ رو رو کر اس کا برا حال ہو جائے گا، اور ابا اتنا کرنا جب مجھے لٹانا مجھے الٹ لٹا دینا تاکہ میری نظریں آپ پر نہ پڑیں، آپ کی نظریں مجھ پر نہ پڑیں، اگر آپس میں پدری محبت نے جوش مارا اور تو مجھے ذبح نہ کر سکا ابا تو پھر اللہ کے حضور سرخرو نہیں ہو سکے گا، اور ابا اتنا بھی کرنا اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لینا۔ باپ نے کہا ہے اور ہاں ابا میرے ہاتھ اور پاؤں باندھ دینا، کہیں درد کی شدت سے میں ہاتھ پاؤں ماروں اور کہیں باپ کی بے ادبی نہ ہو جائے۔ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرض۔ امینا کا میدان ہے، اسماعیل علیہ السلام الٹ لیٹے ہوئے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے پاس تیز چھری ہے، بس اب چھری کو حکم کرتے ہیں بہہ جا، میں اپنے مالک کو خوش کرنے لگا ہوں، ایک اسماعیل کیا ہزاروں اسماعیل ہوں، میں اللہ کی راہ میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ اسماعیل سوئے ہوئے ہیں، آنکھوں پر پٹی ہے، چھری چلاتے ہیں، چھری نہیں چلتی۔ اب چھری کو مخاطب ہو کر کہا چھری تو کیوں نہیں کاٹتی؟ پتھر پر مارا، پتھر دو ٹکڑے ہو گیا، پتھر کاٹ دیتی ہے چھری، اسماعیل کا گلا کیوں نہیں کاٹتی؟ چھری زبان حال سے بول اٹھی، تو کہتا ہے اسماعیل کے گلے پر چل، مالک کہتا ہے نہیں چلنا۔ اب چھری کو تیز کرنے کے لیے ایک پتھر پر تیز کر رہے ہیں چھری کو، چھری کی دھار بنا رہے ہیں، ادھر جبرائیل کو اللہ نے حکم دیا جبرائیل جا اسماعیل کو اٹھا لے، اس مینڈھے کو نیچے لٹا دے، ابراہیم علیہ السلام کی قربانی پوری ہو جائے۔ جبرائیل مینڈھا لائے، حضرت ابراہیم نے چھری چلائی، چھری چلی، خوش ہو گئے ہیں، قربانی رب کی بارگاہ میں قبول ہو گئی ہے۔ آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو کیا دیکھتی ہیں اسماعیل ساتھ خوش خوش کھڑے ہیں اور مینڈھا ذبح کیا ہوا ہے۔ اللہ نے کہا اے ابراہیم تیری قربانی سے ہم خوش ہیں، میرے ملائک دم بخود تھے جب میں آدم علیہ السلام کو بنا رہا تھا اور کہہ رہے تھے کہ یہ کیسا انسان بنا رہا ہے، آپس میں جھگڑ جائے گا،
آپس میں جھگڑے گا، فساد برپا کرے گا۔ آج فرشتوں نے منہ میں انگلیاں ڈال لی تھی، یہ کیسا باپ ہے، بوڑھا باپ ہے، اکلوتی اولاد کو اللہ کی راہ میں ذبح کرنے کے لیے، قربان کرنے کے لیے آمادہ ہو گیا ہے۔ پھر اس کے بعد اسماعیل علیہ السلام واپس آئے، اپنی قربانی کے بعد اس کو ذبیح اللہ کا لقب ملا، حضرت اسماعیل خلیل اللہ ہوئے۔ پھر اللہ کی طرف سے حکم آیا، خانہ کعبہ کی تعمیر ہوئی۔ خانہ کعبہ کی تعمیر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام فوت ہو جاتے ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنی نبوت کے ساتھ لوگوں کو راہ حق کی طرف بلاتے ہیں۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اپنے چینل بازم نیر کے ساتھ جڑے رہیے، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں اور شیئر کریں۔